بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکسرسائز 1.2 میں ہم اس کا دوسرا پارٹ کریں گے, ٹھیک ہے, جو کہ یہ ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ والا ہم آج کریں گے, یہ والا, ٹھیک ہے. تو اس میں دو دی گئے, اس میں دو پارٹس دی گئے ہیں, دونوں ہی آسان ہیں. اس میں ایک کروں گا اور ایک کو چھوڑوں گا, ٹھیک ہے. ایک آپ نے خود کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. تو اس مطلب ہے پارٹ ٹو, ٹھیک ہے. تو کیا ہے کہ زیڈ ون از اکول ٹو, یہ گیون ہے, ٹھیک ہے, مائنس ون مائنس ایوٹا, زیڈ ٹو از اکول ٹو تھری پلس ٹو ایوٹا, زیڈ تھری از اکول ٹو مائنس ٹو پلس تھری ایوٹا, ٹھیک ہے. اور ویریفائی ویریفائی ڈیٹ, ٹھیک ہے. کیا معلوم کرنا ہے, نمبر ون زیڈ ون پلس زیڈ ٹو پلس زیڈ تھری is equal to z1 plus z2 plus z3. یا یہ کرنا ہے یا اس میں ملٹیپلیکیشن والا ہے وہ کرنا ہے, z1 z2 z3 is equal to z1 z2 z3. اس میں سب سے پہلے, دونوں ہی بہت ہی آسان ہیں, لیکن اس میں سب سے پہلے کیا کرنا ہوگا, بریکٹ کرنا ہوگا. تو میں کون سا کروں, میں چلو میں دوسرے والا کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے, ملٹیپلیکیشن والا, ٹھیک ہے, مطلب اس والا میں کر لیتا ہوں, یہ والا, ٹھیک ہے. یہ ایڈیشن والا بھی بہت آسان ہے, میں اس کو لیکن میں ملٹیپلیکیشن والا کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے. کیا ہے اس میں کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ کو رائٹ ہینڈ سائڈ کے برابر لانا ہو. کیا ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ, زیڈ ون زیڈ ٹو زیڈ, سب سے پہلے اس بریکٹ کو ختم کرنا ہوگا, مطلب پہلے زیڈ ٹو اور زیڈ تھری کو ملٹیپلائی کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. از ایکول ٹو زیڈ ٹو تھری پلس ٹو آئیوٹا, زیڈ تھری مائنس ٹو پلس تھری آئیوٹا. سب سے پہلے اس کو سالو کریں گے, ٹھیک ہے. تو آپ دیکھتے رہیں گے, مائنس ٹو پلس, طریقہ وہی ہے, پہلے اس کو ان دونوں کے ساتھ, پھر اس کو ان دونوں کے ساتھ, پلس ٹو آئیوٹا کو لیں گے اور مائنس ٹو پلس تھری آئیوٹا کے ساتھ. مائنس سکس پلس تھری تھری زار نائن پلس نائن آئیوٹا, پلس انٹو مائنس مائنس ٹو ٹو زار فور آئیوٹا, پلس انٹو پلس پلس تھری ٹو زار سکس آئیوٹا اسکوائر, ٹھیک ہے. مائنس سکس پلس نائن آئیوٹا مائنس فور آئیوٹا, اور یہ آئیوٹا اسکوائر مائنس ون کے برابر ہے, تو ادھر ہم جب مائنس ون پٹ کریں گے تو اس سے پلس مائنس ہو جائے گا, یہ پلس اس طرح مائنس ہو جائے گا. چلو میں اس کو بھی کر لیتا ہوں, سکس انٹو مائنس ون, کیونکہ آئیوٹا اسکوائر مائنس ون کے برابر ہے, ٹھیک ہے. مائنس سکس پلس نائن آئیوٹا مائنس فور آئیوٹا, یہ ہو جائے گا سکس ون زار سکس, اور پلس انٹو مائنس مائنس سکس, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں ڈائریکٹ کروں گا, ٹھیک ہے, تو اس کی سمجھ آئی ہوگی انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اب دیکھو اس سکس کو اس طرف لائیں گے, مائنس سکس مائنس سکس پلس نائن آئیوٹا مائنس فور آئیوٹا, مائنس ٹو مائنس پلس کریں گے, مائنس ٹویلف مائنس ٹویلو, اور پلس انٹو مائنس مائنس کریں گے. اگر آپ اس سے کنفیوز ہوتے ہو تو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ مطلب کیلکولیٹر کو یوز کر سکتے ہیں, پلس نائن مائنس فور سے جو بھی آئے آپ نے اس کو لکھنا ہے, پلس فائیو آیا, ٹھیک ہے, پلس فائیو آئیوٹا, ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ ہمارے پاس زیڈ ٹو اور زیڈ تھری آ گیا. اب زیڈ ون انٹو زیڈ ٹو اور زیڈ تھری مطلب کیا ہے کہ اب اس کے ساتھ جو زیڈ ٹو اور زیڈ تھری کی ویلیو آئی ہے, اس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے زیڈ ون کو, ٹھیک ہے. جب ہم اس کو زیڈ ون کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو اس سے ہمارے پاس مطلب ایک اور ویلیو آئے گی, جس سے اور پھر دوسرا والا فائنڈ کریں گے تو لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ برابر ہوں گے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کریں گے کہ اس سے اب ملٹیپلائی کریں گے کیا زیڈ ون کا, ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح ہو جائے گا کہ زیڈ ون کیا ہے, مائنس ون مائنس آئیوٹا, اور یہ ہو جائے گا مائنس ٹویلو پلس فائیو آئیوٹا. مائنس ون کو مائنس ٹویلو پلس فائیو آئیوٹا کے ساتھ اور مائنس آئیوٹا کو مائنس ٹویلو پلس فائیو آئیوٹا کے ساتھ, ٹھیک ہے. مائنس ٹو مائنس پلس ہو جائے گا, پلس ٹو مائنس مائنس ہو جائے گا, اور فائیو آئیوٹا, اور یہ ہو جائے گا مائنس ٹو مائنس پلس, ٹھیک ہے, پلس ٹویلف آئیوٹا, اور پلس انٹو مائنس مائنس فائیو آئیوٹا اسکوائر. ٹویلف مائنس فائیو آئیوٹا پلس ٹویلف آئیوٹا,
और ये माइनस है, तो आयोटा स्क्वायर की जगह हम जब माइनस पुट करेंगे तो माइनस यहाँ होगा एक, एक माइनस ये, तो माइनस टू माइनस ये प्लस फाइव हो जाएगा। ठीक है, मैं इसको दूसरी तरफ पे कर लेता हूँ। ठीक है, इसको मैं लिख लेता हूँ, क्या आया था, 12 माइनस फाइव आयोटा प्लस फाइव आयोटा प्लस फाइव, ये हमारे पास आया था। ठीक है, अब क्या करेंगे, 12 इस प्लस को प्लस फाइव माइनस फाइव आयोटा प्लस 12 आयोटा, सो ये प्लस हो जाएगा, तो 15 17 17, और ये प्लस इंटू माइनस माइनस करेंगे, लेकिन निशान बड़े का लगेगा। ठीक है, मतलब आप इस तरह भी कर सकते हैं कंप्यूटर से, उस तरह तरीका है कि मतलब माइनस फाइव प्लस 12 सेवन, प्लस 12 आया, प्लस सेवन आया। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये प्लस सेवन आयोटा, तो हमारे पास एक वैल्यू ये आ गई, इसको आप इक्वेशन वन। और इस तरह राइट हैंड साइड से भी वही आंसर आएगा जो लेफ्ट हैंड साइड से आया। अगर आप उसको करें, अगर उसमें कोई मसला हो तो बेशक आप कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।